بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ناظرین، للہ جانباز میں آپ سب کو خوش آمدید۔ ناظرین کام، یہ نہایت ہی ڈیزرونگ خاتون ہمارے گھر میں آئی ہیں۔ ان کے خاوند پکوڑے سموسے بناتے ہیں۔ انہوں نے محرم کے بعد اپنی بچی کی شادی کرنی ہے، اس کے جہیز کے لیے 2 ایٹم کی ڈیمانڈ انہوں نے ہم سے کی ہے، 2 ٹرنکس کی اور 1 واشنگ مشین کی، کہ یہ انہیں اشد ضرورت ہے جہیز میں دینے کے لیے، صرف زیادہ ضروری سامان ہی دے رہے ہیں اور یہ 2 چیزوں کی ڈیمانڈ کی ہے۔ آپ کے آگے بھرپور اپیل